इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की वालिदा माजिदा रज़ा इलाही से वफ़ात पा गईं। अल्लाह ताला मरहूमा के दर्जात बुलंद फरमाए, उन्हें जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। वज़ीर आज़म का आर्मी चीफ की वालिदा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। सोगवार ख़ानदान के दुख में बराबर के शरीक हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार आज़ादी का भी इंतकाल, अफसोस का इजहार। दुनिया मीडिया ग्रुप का भी आर्मी चीफ से वालिदा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत। पाकिस्तान का यूएन में कश्मीर के बारे में करारदादों पर अमल दरामद पर जोर। कश्मीरी अवाम से इस असबाब राय के जरिए हक़ खुदारादियत के हुसूल का वादा किया गया। सलामती कौंसिल की जिम्मेदारी है कि वो कश्मीरी अवाम के इस हक़ को यकीनी बनाए। मसला जम्मू कश्मीर बदस्तूर सलामती कौंसिल के एजेंडे पर मौजूद है। बैनुल अक़वामी अमन और सलामती की बहाली इसमें कारगर साबित होगी। सलामती कौंसिल की जिम्मेदारी है कि वो कश्मीरी अवाम के इस हक़ को यकीनी बनाए। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी का सलामती कौंसिल में मुनक़्क़िदा खुली बहस में खिताब। भारत कनाडा के आम इंतख़ाबात में मुदाखलत की कोशिश कर सकता है। कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस की डिप्टी डायरेक्टर वेंसिया लाइट ने खबरदार कर दिया। कहा कि भारतीय हुकूमत कैनेडियन कम्युनिटीज़ और जमहूरी अमल में मुदाखलत का इरादा और सलाहियत रखती है। रियासत मुखालिफ अनासर इंतख़ाबात में मुदाखलत के लिए मसनूई ज़हानत का फ़ायदा उठा रहे हैं। रूस और पाकिस्तान भी मुमकिन तौर पर कनाडा के खिलाफ सरगर्मियाँ कर सकते हैं। लाइट का इल्ज़ाम, कनाडा में आम इंतख़ाबात रवा साल 28 अप्रैल को होंगे। ज़राअत पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। ज़राअत को तरक्की देकर ही मुल्क को आगे बढ़ाया जा सकता है। हमें ज़राअत का मुल्की मईशत में हिस्सा बढ़ाना है। बेहतरीन बीज, खाद, मियारी अद्वियात की बरवक्त फराहमी से ज़र इनकलाब आएगा। मेहनत और लगन से आगे बढ़े तो खित्ते में हमारा कोई सानी नहीं होगा। 1000 ज़री ग्रेजुएट्स को तरबियत के लिए चीन भेज रहे हैं। गन्ने की पैदावार में भारत और चीन हमसे आगे निकल गए। जनूबी कोरिया के साथ मुख्तलिफ शोबों में शराकत दारी चाहते हैं। आलू के बीज के हवाले से जनूबी कोरिया के ताउन से इदारा कायम किया गया। PARC में ज़री तरक्की के लिए काम हो रहा है। आलू का बेहतरीन बीज किसानों को मुहैया किया जाएगा। वज़ीर आज़म का नेशनल एग्रीकल्चर एंड रिसर्च सेंटर में तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत रमज़ान रिलीफ पैकेज से मुतालिक जायज़ा इजलास। अब तक 63% मुस्तहिकीन को रकम पहुँचाई जा चुकी है। हुकाम की ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म के रमज़ान रिलीफ पैकेज का थर्ड पार्टी ऑडिट कराने की हिदायत। रमज़ान पैकेज पूरे मुल्क में बिला तफरीक मुतारिफ करवाया गया। रकम मुस्तहिकीन तक डिजिटल वॉलेट के इंतहाई सहल और शफाफ निज़ाम के ज़रिए पहुँचाई जा रही है। वज़ीर आज़म की डिजिटल मॉडल को दीगर हुकूमती स्कीमों में भी अपनाने की हिदायत। बिलावल भुट्टो का अपोजिशन जमातों को तंग नज़री की सियासत छोड़ने का मशवरा। कौमी सलामती इजलास में कुछ सियासी जमातों ने सियासी मसाइल को तरजीह दी। कौमी इशूज़ पर इत्तफाक़ राय पैदा करना नागुज़ीर है। तमाम जमातों को ज़ाती मसाइल की बजाय मुल्क और कौम के लिए इकट्ठा होना होगा। दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों का मुकाबला करेंगे। दहशत गर्दों का मुकाबला करने के लिए मुत्तहिद होना होगा। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान पर खुसूसी तवज्जो देना होगी। अवाम के मसाइल का हल तरजीह होनी चाहिए। अवाम गुर्बत और बेरोज़गारी का मुकाबला कर रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का लाहौर में तकरीब से खिताब। वीज़ा पॉलिसियाँ सख्त करने का मकसद अमरीका को दोबारा अजीम, महफूज, खुशहाल बनाना है। सख्त पॉलिसियाँ बनाना हर खुद मुख्तार मुल्क का हक है। वीज़ा काउंसलर को ये सवाल करने का हक है, आप अमरीका क्यों और क्या करने आ रहे हैं। अमरीका जो भी आए वो रवैये में तब्दीली लाए, अच्छे शहरी की तरह पेश आए। अमरीका आने वालों को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। कौन आपके मुल्क में आ रहा है, आप उसे जानते हैं या नहीं, यह हर मुल्क को पता होना चाहिए। गज़ा के लिए अरब मनसूबा ट्रंप इंतज़ामिया के मियार पर पूरा नहीं उतरता। आज गज़ा में जो कुछ हो रहा है वो हमास के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से हो रहा है। मास यरगमालियों को रिहा करे, गैर मुसल्लह हो जाए। तर्जमान अमरीकी महकमा खारजा टेमी ब्रूस की प्रेस ब्रीफिंग। रूस यूक्रेन जंग खात्मे के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। जंग के खात्मे से हमारे अरबों डॉलर बचेंगे।
میری پہلی صدارتی مدت میں مشرق وسطی میں کوئی مسئلہ نہیں تھا، اب بھی مسائل حل کے لیے کوشاں ہیں۔ یوکرین سے پاور پلانٹ کی بات کر رہے ہیں، یوکرین سے نایاب زمینوں کا معاہدہ ہو گیا، جلد دستخط کریں گے۔ گرین لینڈ ہماری سلامتی کا معاملہ ہے، مستقبل میں کئی ملکوں کے ساتھ ابر اہم معاہدے کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی کابینہ اجلاس میں گفتگو۔ پاکستانیوں پر امریکہ میں داخلے پر پابندی سے متعلق ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ صدر ٹرمپ نے 20 جنوری کو صدارتی حکم نامہ جاری کر دیا۔ صدارتی حکم نامے کے تحت ویزا پروگرام پر پراسرار اور نظر ثانی کی جائے گی۔ فیصلے کا مقصد امریکہ کو غیر ملکی دہشت گردوں سے محفوظ رکھنا ہے۔ ویزا پابندیوں سے متعلق ابھی معاملات کا تبادلہ کیا جا رہا ہے۔ صدر ٹرمپ نے اسٹیٹ یونین سے خطاب میں پاکستان کے تعاون کو سراہا تھا۔ امریکہ میں آباد پاکستان ہمارے معاشرے کا اہم حصہ ہے۔ امریکہ میں داخلے کی درخواست دینی ہو تو تمام باتیں درست بتائیں۔ غیر قانونی طور پر امریکہ میں داخلے کی صورت میں سزا ملے گی۔ امریکی وزارت خارجہ۔ ایوان صدر میں فوجی اعزازات دینے کی تقریب۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے نمایاں خدمات سر انجام دینے والوں کو اعزازات سے نوازا۔ کیپٹن سید عامر رضا کو ستارہ بصالت سے نوازا گیا۔ ایئر مارشل محمد سرفراز، ایئر مارشل کاظم حماد، ایئر مارشل شکیل غنظفر کو ہلال امتیاز عطا کیا گیا۔ میجر جنرل سعید الرحمان سرور اور میجر جنرل ندیم فضل کو ہلال امتیاز سے نوازا گیا۔ میجر جنرل طاہر مسعود احمد، میجر جنرل فواد احمد صدیقی، میجر جنرل سہیل الیاس، ریئر ایڈمرل محمد حسین سیال کو ہلال امتیاز عطا کیا گیا۔ میجر جنرل محمد شاہد صدیق کو ہلال امتیاز سے نوازا گیا۔ نواز شریف کی بلوچستان میں مذاکرات کی کوشش کی رائے۔ مذاکرات کے لیے نواز شریف موزوں ترین شخصیت ہیں۔ اس حوالے سے پارٹی میں مشاورت جاری ہے۔ جعفر ایکسپریس واقعہ ناراض بلوچوں کا نہیں، دہشت گردوں کا ہے۔ اس سلسلے میں عسکری اپروچ ناگزیر ہے۔ نائب صدر مسلم لیگ نون خرم دستگیر کا نجی ٹی وی کو انٹرویو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیلتھ سہولیات کی فراہمی کے لیے متحرک۔ مریم نواز کا جناح ہسپتال لاہور کا ہنگامی دورہ۔ ایمرجنسی وارڈ کا تفصیلی معائنہ کیا، مریضوں سے سہولیات بارے دریافت کیا۔ میڈیکل ایمرجنسی میں مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ ہم رول رہے ہیں، ہمارے گردے بیچ دیں، ہمارا علاج کروا دیں۔ 2 ہفتوں سے یہاں پر ہیں، ادویات فری ملتی ہیں، نہ ٹیسٹ فری ہوتے ہیں۔ مریض وزیر اعلیٰ کے سامنے رو پڑے۔ وزیر اعلیٰ نے مریضوں کی شکایات پر ایم ایس کی سرزنش کر دی۔ مریم نواز ایمرجنسی وارڈ میں میڈیسن نہ ملنے پر سخت برہم۔ ایم ایس صاحب یہ کیا ہے؟ آپ جعلی اور غلط رپورٹس ہمیں دیتے ہیں، آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ کی پرفارمنس درست نہیں، جو کام نہیں کرے گا اسے نوکری پر رہنے کا کوئی حق نہیں۔ یہ کیا تماشا ہے؟ کیا ایسے ہسپتال چلتے ہیں؟ مریم نواز کا ایم ایس سے سوال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایم ایس اور پرنسپل جناح ہسپتال کو معطل کرنے کا حکم۔ محکمہ صحت اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر نے ایم ایس ڈاکٹر کاشف جہانگیر کو عہدے سے ہٹا دیا۔ اے ایم ایس ایڈمن ڈاکٹر محمد اقبال کو ایم ایس کا اضافی چارج سونپ دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا سرکاری اسپتالوں کے واجبات کی فوری ادائیگی کا حکم۔ مفت ادویات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ سرکاری اسپتالوں میں دستیاب میڈیسن لسٹ ابیضا کرنے کا حکم۔ اسپتالوں کی حقیقی صورتحال جاننے کے لیے 1 سے زائد ادارے چیک لسٹ تیار کریں گے۔ پارکنگ، کیفیٹیریا، ویل چیئر کی دستیابی کی صورتحال بھی روزانہ چیک ہوگی۔ سرکاری اسپتالوں کے لیب کی کوالٹی آڈٹ پر اتفاق۔ ہیلتھ کیئر کمیشن کو ٹاسک دیا جائے گا۔ مریم نواز کی ویٹنگ روم میں تیمارداروں کے لیے کرسیاں اور بینچ فراہم کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے میڈیکل سٹی پروجیکٹ کا پلان بھی طلب کر لیا۔ مریم نواز کا ہربنسپورہ میں فیلڈ اسپتال کا بھی دورہ۔ طبی سہولتوں، ادویات کا سٹاک اور معیار چیک کیا۔ آپ کا جوش دیکھ کر سوچ رہا ہوں، حیدرآباد میں گورنر راج ہونا چاہیے۔ گورنر ہاؤس حیدرآباد ہوگا تو دروازے 24 گھنٹے کھلے ہوں گے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا حیدرآباد میں خطاب۔ کہا شہر میں روزانہ کی بنیاد پر ڈمپر تلے معصوم لوگ کچل دیے جاتے ہیں۔ ڈمپر مافیا کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ڈمپر مافیا ہوش کے ناخن نہیں لیں گے تو عوامی عدالت میں سرعام فیصلہ ہوگا۔
اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی سے منگل اور جمعرات 2 دن کی ملاقات بحال کر دی۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک نہیں ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم، جو بھی بانی پی ٹی آئی سے ملے گا وہ میڈیا ٹاک نہیں کرے گا۔ بانی کے کوآرڈینیٹر سلمان اکرم راجہ جو نام دیں گے صرف وہی ملاقات کر سکے گا۔ قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے، ملاقات کریں اور جائیں، باہر نکل کر کیا ضرورت ہے شو بنانے کی، ہر بندہ درخواست لے کر آ جاتا ہے، میری بھی جیل میں ملاقات کروائی جائے۔ بانی پی ٹی آئی کی بچوں سے ملاقات کے لیے ٹرائل کورٹ کو درخواست دیں۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت پاک افغان تعلقات پر اجلاس۔ نمائندہ خصوصی برائے افغانستان صادق خان کی دورہ افغانستان بارے بریفنگ۔ صادق خان نے افغان حکام کے ساتھ اہم مصروفیات اور ملاقاتوں پر آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا دورے پر اطمینان کا اظہار۔ پاک افغان دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر زور۔ اسحاق ڈار کی دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے ہدایات جاری۔ پشاور میں ڈاکو نے بینک کی کیش وین لوٹ لی، ملزمان 3 کروڑ روپے سے زائد رقم چھین کر فرار۔ بینک کی گاڑی ہشت نگری جی ٹی روڈ پر ایک محلے میں داخل ہوئی۔ موٹر سائیکل سوار ڈاکو گاڑی سے پہلے محلے میں داخل ہوا۔ ڈاکو نے محلے میں گاڑی کو روکا اور رقم لوٹ لی۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ پولیس نے واردات میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا، لوٹی گئی رقم بھی برآمد۔